الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم وآله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله غوث اعظم بمنے بے سر و ساما مددے غوث اعظم بمنے بے سر و ساما مددے قبلہ دی مددے کعبہ ایما مددے اور انتظار کرم تست من عینی را اے خدا جو و خدا بین و خدا دام مددے اور قادریم نعرہ یا غوث اعظم می زنم قادریم نعرے یا غوث اعظم می زنم دمز شیخ احمد رضا خان قطب عالم می زنم لائق صد احترام علماء کرام میرے دینی اور اسلامی بھائیو عزیز بچو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت امام عشق و محبت سیدی سرکار امام احمد رضا محدث بریلوی علیہ الرحمت والرضوان ارشاد فرماتے ہیں کہ ہو نہ ہو آج کچھ میرا ذکر حضور میں ہوا ہو نہ ہو آج کچھ میرا ذکر حضور میں ہوا ورنہ میری طرف خوشی دیکھ کے مسکرائی کیوں حضور سے مراد ہمارے حضور جان نور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم امام کہہ رہے ہیں کہ ہو نہ ہو آج میرا ذکر نبی پاک صاحب لولاک کی بارگاہ ناز میں ہوا کیوں نہ ہو اس لیے یہ یقین ہے کہ ہوا کہ ورنہ میری طرف خوشی دیکھ کے مسکرائی کیوں آج مجھے جو خوشی حاصل ہو رہی ہے آج میرے لیے ذمہ داریوں سے عہدہ برا ہونے کا جو وقت آیا ہے یہ خوشی حقیقت میں اس ذات گرامی کا صدقہ ہے جو باعث تخلیق کائنات ہے جو قاسم کنز نعمت ہے یعنی حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پیارے حبیب نے خود ارشاد فرمایا اللہ معطی و انا قاسم عطا کرنے والا اللہ ہے تقسیم میرے ذریعے کرتا ہے تو امام احمد رضا اسی حدیث پاک کی شرح میں فرما رہے ہیں کہ ہو نہ ہو آج کچھ میرا ذکر حضور میں ہوا ورنہ میری طرف خوشی دیکھ کے مسکرائی کیوں ہم اہل ایمان کا عقیدہ ہے ہم اہل سنت کا ایمان ہے کہ اللہ ہمیں جو بھی خوشی عطا فرماتا ہے اپنے محبوب دانائے غیوب سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست اقدس سے آج ہم اور آپ ایک یادگار محفل میں بیٹھے ہیں
یہ یادگار محفل ہمارے برادر دینی و یقینی عالی جناب دراج شمیم کامنکر صاحب کی صاحبزادی کے شادی کی خوشی میں ہے۔ یہ یقیناً کامنکر صاحب کی خوش نصیبی ہے کہ اللہ کی طرف سے ایک عائد فرض کی ذمہ داری آسانی کے ساتھ وہ ادا کر رہے ہیں، یہ رب کی طرف سے عائد فرض بھی ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے، تو یہ کرم ہے اللہ رب العزت کا، صدقہ ہے رسول پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ ہم اس مبارک موقع پر انہیں مبارکباد دیتے ہیں دونوں خاندانوں کو، اور آج کی مجلس کے حوالے سے پوری ملت اسلامیہ میں جس جس مومنہ بہن اور مومن بھائی کا نکاح ہو رہا ہم سب کے لیے دعا گو ہیں کہ مولا سب کی یہ ازدواجی زندگی خوشحال بنا دے اور مستقبل ان دونوں بچوں کا باغ و بہار بنا دے۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، یہ بھی خوش نصیبی ہی ہے، اللہ کی تائید اور توفیق ہی ہے کہ شادی کی اس مقدس تقریب کی ابتدا ہی میں اللہ اور اس کے رسول کا ذکر خیر کیا جائے، چاہے مولود کے بنام پر، چاہے گیارہویں کے نام پر، چاہے قرآن خوانی کے ذریعے، یا چاہے نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر خیر سے۔ وقت بہت زیادہ ہوا، باتیں بہت ہیں وقت کم ہے، اس لیے میں تمہید میں اور زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے مجھ سے پیش رو حضرت علامہ مولانا مفتی محمد عاقب صاحب کی اس مبارک گفتگو کے دو جملے اخذ کر کے اسی سے اپنی بات آگے بڑھاؤں۔ حضرت علامہ مولانا مفتی صاحب قبلہ اپنی تقریر میں جو موضوع سخن بنائے ہوئے تھے وہ تھا جمال مصطفیٰ کمال مصطفیٰ۔ جمال مصطفیٰ کا کچھ کچھ تو ذکر کیا، اب بہت کچھ باقی رہ گیا، میں بھی تفصیل نہیں عرض کر سکتا، وقت کی تنگی دامنگیر ہے، لیکن یہ یقین کریں دینے والا جب کسی کو کچھ دیتا ہے تو جس سے سب سے زیادہ پیار کرتا ہے اس کو سب سے زیادہ اور بہترین چیز عطا کرتا ہے، اور یہ کائنات کی اٹل حقیقت ہے کہ قادر مطلق پروردگار عالم اس کا سب سے محبوب بندہ اگر کوئی ہے تو محمد الرسول اللہ۔ سرکار سے بڑھ کر کسی سے کوئی اللہ کی بارگاہ کا محبوب نہیں، اس لیے اللہ نے اپنے محبوب کو جو چیز دی درجہ کمال پر عطا کی، حسن دیا تو بے مثال، جمال دیا تو بے مثال، کمال دیا تو بے مثال، جود و نوال دیا تو بے مثال، بلکہ خوبی وہ نہیں جو نبی اختیار کرے بلکہ نبی جس چیز کو اختیار کر لے وہ خوبی بن جائے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ میرے آقا میں ساری خوبیاں تھیں، بلکہ کہتے یہ ہیں کہ میرے آقا کے عادات و اطوار جس چیز کو آقا نے پسند کر لیا وہ خوبی ہو گئی، وہ کمال ہو گیا۔ میرے آقا نے جسے اپنے لب لگا دیے وہ پاک اور حلال ہو گیا، اور جسے آقا نے اپنے لبہائے مبارکہ سے دور کر دیا وہ ناجائز اور حرام ہو گیا۔ آقا کرام، آقا کریم کی مرضی ہوئی کہ کعبۃ اللہ قبلہ ہو جائے، اللہ تعالی نے کعبۃ اللہ کو قبلہ بنا دیا۔ خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، اور خدا چاہتا ہے رضا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب حسن و جمال کی بات آئی تو اللہ نے اپنے محبوب کو وہ حسن و جمال، وہ حسن و جمال، وہ حسن و جمال دیا کہ اقبال کو کہنا پڑا کہ رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ، رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ، کہ اب ایسا دوسرا آئینہ نہ کسی کے بزم خیال میں، نہ دکان آئینہ ساز۔
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور ایک ایسا آئینہ ہے، ایسا متجلہ آئینہ، ایسا چمکدار آئینہ کہ اب قیامت آ جائے گی ایسا کوئی دوسرا آئینہ نہ کسی کے بزم خیال میں، یعنی کائنات میں سب ذہنوں کی پرواز جہاں تک ہے کہ حسین ایسا ہونا چاہیے، حسین ویسا ہونا چاہیے، حسین یوں ہونا چاہیے، حسین یوں ہونا چاہیے، جس جن ذہنوں میں ساری مخلوقات کی ذہنوں میں حسن کی جو تصویر آئے گی یہ تصویر پھیکی ہوگی، میرے مصطفیٰ کا حسن اس سے آگے ہوگا، نہ کسی کے بزم خیال میں کوئی تصور میں بھی نہیں لا سکتا وہ حسن اللہ نے اپنے محبوب کو عطا کیا، اور نہ دکان آئینہ ساز نے، کیا سمجھا آپ نے؟ دکان آئینہ ساز کا مطلب ہے یہ کائنات، یہ پوری کائنات کارخانہ حیات، سب کا خالق اور مالک اللہ، اللہ نے ایسا پیدا ہی نہیں کیا، جب ایسا بنایا ہی نہیں تو دکان آئینہ ساز میں اب کوئی دوسرا ایسا آئینہ کہاں سے ہو سکتا؟ رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ کہ اب ایسا دوسرا آئینہ نہ کسی کے بزم خیال میں، نہ دکان آئینہ ساز میں، تو بریلی کا امام پکار اٹھا، لم یات نظیر کا فی نظرین مثلے تو نشد پیدا جانا، جگ راج کو تاج ترے سر سو ہے تجھ کو شہے دوسرا جانا، اور پھر اللہ نے جو اپنے محبوب کو حسن و جمال دیا دو تین باتیں، حضرت جابر اور حضرت انس کی حدیث کہ پہلی بات جب سرکار ابد قرار علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ منورہ میں ہجرت فرما ہوئے پہلی بار تشریف لائے، فرماتے ہیں راوی حدیث اس دن سے زیادہ چمکتا دمکتا دن ہم نے پھر نہیں دیکھا، اور اس کی تشریح میں آگے فرماتے ہیں کہ پہلی بار جب سرکار مدینہ تشریف لائے تو مدینہ کی دیواریں یوں چمکتی تھیں جیسے آئینہ، یہ ہم نہیں کہہ رہے ہیں، سچے نبی کے سچے صحابہ روایت کر رہے ہیں کہ نبی کی آمد پر نبی کے رخ انور کا جب سامنا دیواروں کا ہوا تو دیواریں چمک گئیں، میاں اسی لیے تو بریلی کے تاجدار نے کہا تھا کہ یا رسول اللہ چمک چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے، دیواریں چمکتی تھیں، اور نبی پاک کے چہرے انور کو دیکھ کر، یہی حضرت جابر ہی ہیں فرماتے ہیں مدینے کی بستی ہے پر نور ماحول ہے، چودھویں کا چاند چمک رہا ہے، آدھی رات کا وقت ہے، سرکار ابد قرار جلوہ فرما ہے، صحابہ کرام چاروں طرف حاضر باش ہے، آقا کریم اس دن سرخ دھاریوں والا جبہ زیب تن فرما کے بیٹھے ہوئے ہیں، ذرا چشم تصور سے اس منظر کو اپنی نگاہوں کے سامنے لاؤ کہ نبی کا جگمگ جگمگ کرتا ہوا چہرہ ہے، چاروں طرف ستاروں کی طرح چمک رہے ہیں حضرات صحابہ، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن اطہر پر سرخ دھاریوں والا جبہ ہے، آسمان کا چاند پورے جوبن پر ہے، آسمان کا چاند بھی ہے اس کا حالا بھی ہے، ساری تابانیاں ہیں، حضرت جابر کہتے ہیں ایسے وقت میں میرے دل میں یہ خیال اٹھا کہ دیکھوں آسمان کا چاند زیادہ خوبصورت ہے یا میرے مدینے کا چاند زیادہ خوبصورت ہے، تو میں نے کبھی آسمان کے چاند کو دیکھا، پھر اپنے محبوب کو دیکھا، پھر آسمان کے چاند کو دیکھا، پھر محبوب کو دیکھا، پھر آسمان کے چاند کو دیکھا، پھر محبوب کو دیکھا، اور پھر سچے عاشق کا سچا جواب ملاحظہ کریں، صحابی رسول کہتے ہیں خدا کی قسم بار بار کے اس معائنے نے مجھے یہ کہنے پر مجبور کر دیا کہ آسمان کے چاند سے زیادہ خوبصورت میرے آقا کا چہرے انور ہے،
بلکہ آسمان کے چاند کا نور میرے آقا کے چہرے اقدس کے نور کا صدقہ ہے، اسی کی بھیک ہے۔ یہ چاند، سورج، یہ سب کا نور جو ہے نور پاک مصطفیٰ کی خیرات ہے۔ اور شادی کی محفل ہے، عام طور پر بیویاں اپنے شوہر کی خوبیوں کو بہت کم کم پسند اعتراف کرتی ہیں، لیکن اس معاملے میں بھی نبی پاک کی شان وہ کہ ہر معاملے میں نبی کی ازواج پاک یعنی ہم سب کی مائیں، امت کی مائیں، انہوں نے نبی کا جب بھی ذکر خیر کیا ہے بہترین انداز میں کیا۔ کسی نے ایک دن ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا کہ ام المومنین، آپ تو کاشان نبوت کی حاضر باش ہیں، آپ تو رازدار نبوت ہیں، آپ تو کاشان اقدس کا جلوہ ہیں، آپ نے نبی پاک کا جلوہ دیکھا ہے، ذرا بتائیے تو کہ سب سے زیادہ حسین کائنات میں آپ نے کسے دیکھا؟ تو انہوں نے برجستہ کہا، میرے آقا و مولا رسول پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر حسن و جمال میں اللہ نے کسی کو نہیں بنایا۔ جب انہوں نے یہ کہا تو صحابی عرض کرنے لگے کہ امی جان، آپ کا فرمان سر آنکھوں پر، لیکن حضرت یوسف علیہ السلام کا حسن کہاں گیا؟ حضرت یوسف کے حسن کے بارے میں تو تاریخ گواہ، قرآن و حدیث اس بات کے شاہد کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے حسن کو دیکھ کر مصر کی عورتوں نے اپنی انگلیاں کاٹ لی تھیں۔ تو آقا کائنات کے بارے میں تو کبھی ایسا نظر نہیں آیا۔ حضرت عائشہ نے فرمایا کہ میاں سنو، بات یہ ہے کہ حضرت یوسف کے حسن و جمال پر کوئی پہرا نہیں تھا، کوئی حجاب نہیں تھا، کوئی نقاب نہیں تھا، حضرت یوسف کے چہرے کا حسن بے حجاب تھا، اور اس بے حجابی میں جب مصر کی عورتوں نے حضرت یوسف کے چہرے کا جلوہ دیکھا تو عالم سرخوشی میں، عالم کیف و مستی میں اپنی انگلیاں کاٹ لی، انہیں پتہ نہ چلا، لیکن ان کا مقدر، انہوں نے میرے یوسف کو نہیں دیکھا، انہوں نے میرے مدینے کے چاند کو نہیں دیکھا۔ اگر مصر والیاں میرے یوسف کو دیکھ لیتی تو انگلیوں کی بجائے وہ اپنے جگر کاٹ لیتی، وہ اپنے قلب کاٹ لیتی۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ نبی پاک صاحب الاولاد کی زوجہ پاک کہہ رہی ہے۔ تو کیا حسن تھا، اور اسی کی ترجمانی بریلی کا تاجدار کرتا ہے تو یوں کہتا ہے کہ حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا، اور سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب۔ وہاں حضرت یوسف کے حسن پر مصر کی عورتوں کی انگلیاں نادانستگی میں کٹ گئیں، انجانے میں کٹ گئیں، لیکن یا رسول اللہ، آپ کا چہرہ تو چہرہ ہے، آپ کے نام پر عرب کے مرد بھی اپنی گردنیں کٹاتے نظر آتے ہیں، جان بوجھ کر سروں کا نذرانہ پیش کرتے نظر آتے ہیں۔ تو حسن و جمال میں بھی میرے آقا بے مثال تھے، اور کیوں نہ ہو میرے دوستو کہ رب نے اپنے محبوب کو بنایا ہے تو اس شان سے بنایا ہے کہ صحابی رسول حضرت حسان بن ثابت نے نبی پاک کے سامنے علل اعلان یہ اشعار پڑھے جس کا ترجمہ یہ ہے کہ یا رسول اللہ، آپ جیسے حسن و جمال والا اس روح زمین پہ کوئی نہیں آیا، آپ جیسے فضل و کمال والا کسی ماں نے جنا ہی نہیں۔ اے محبوب، اللہ نے آپ کو یوں پیدا کیا، ایسا لگتا ہے کہ اللہ نے آپ کو ویسے پیدا کیا جیسے آپ پیدا ہونا چاہتے تھے۔ اسی کو تو بریلی کے تاجدار نے کہا کہ خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، اور خدا چاہتا ہے رضا۔ تو حسن و جمال، لیکن حسن و جمال کے ساتھ ساتھ عام طور پر غرور اور گھمنڈ آ جاتا ہے، اخلاق لوگوں کے پارا پارا ہو جاتے ہیں، لیکن واہرے میرے آقا کا حسن و جمال، جتنا اونچا حسن و جمال تھا اتنا ہی اونچا نبی کے اخلاق و آداب بھی تھے۔
ایک ہے خلق یعنی تخلیق، ایک ہے خلق یعنی اخلاق و آداب کردار۔ اب ان دونوں کے بارے میں اگر ہم قرآن کے اوراق میں دیکھیں اور بریلی کے تاجدار امام احمد رضا کی زبان میں سنیں تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت ان دونوں حیثیتوں کا ذکر ایک ہی شعر میں یوں کرتے نظر آتے ہیں کہ یا رسول اللہ تیرے خلق کو حق نے عظیم کہا۔ قرآن میں ہے وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، تیرے خلق کو حق نے عظیم کہا اور تیری خلق کو حق نے جمیل کیا۔ یا رسول اللہ آپ کی تخلیق کی، اللہ نے جمیل سے جمیل تر آپ کو بنایا، اور جو اخلاق آپ کو دیے تو اس اخلاق کی گواہی خدا نے قرآن میں یوں دی کہ انک لعلی خلق عظیم، اے محبوب ہم نے آپ کو بہترین عظیم اخلاق عطا کیے۔ تو تیرے خلق کو حق نے عظیم کہا، تیری خلق کو حق نے جمیل کیا، کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شہا، تیرے خالق حسن و ادا کی قسم، اللہ کی قسم نہ کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ کوئی تجھ سا ہو سکتا ہے، پھر مجھے کہنے دیا جائے کہ رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ، کہ اب ایسا دوسرا آئینہ نہ کسی کے بزم خیال میں نہ دکان آئینہ ساز۔ تو نبی کے اخلاق بھی بے مثال، وقت کی تنگی، نبی کے اخلاق کی چند مثالیں آپ کے سامنے پیش کروں اور آپ سے رخصت ہو جاؤں۔ چونکہ یہ شادی کی محفل، میاں بیوی کے رشتے کی محفل، یہ ایک گھر کی محفل ہے، گھر میں انسان کو کیسے رہنا چاہیے، یقین جانو کسی بھی آدمی کے کیریکٹر کو سمجھنا ہے تو باہر والوں سے بعد میں پوچھو، گھر والوں سے پوچھو، گھر والے رازدار ہو، گھر میں کون کیسا ہے۔ آقا کریم ارشاد فرماتے ہیں بہترین اخلاق والا وہ مسلمان جس کو اس کے گھر والے اچھا کہیں، جو اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا ہے وہی باہر والوں کے لیے بھی اچھا ہے۔ اور باہر لوگ تو خوب چما مما، خوب پیار محبت، اور ایسے بن ٹھن کے سج سمر کے، اور ایسی پیاری میٹھی زبان سے بات کرتے ہیں کہ وہ رال کی طرح ان کی شیرینی ٹپکی پڑتی ہے، لیکن گھر میں آتے ہیں تو بالکل ببر شیر، گھر میں آتے ہیں تو ظالم اور خونخوار بن کر، بچے بھی ڈرتے رہتے ہیں ابا آ رہے ہیں، پوتے ڈرتے رہتے ہیں دادا آنے والے، اب بیوی تو بیچاری تھر تھر کانپتی ہے، بکری کی طرح اس کا دل درستا ہے، آ رہا ہے ظالم، آ رہا ہے ظالم۔ یہ اچھے مسلمان کی پہچان نہیں۔ آؤ آج میں مختصر میں نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک دن کے شیڈول اور ترتیب کا ذکر کروں کہ آقا علیہ السلام اپنے روزانہ کے عام دن کس طرح گزارا کرتے۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ جب صبح کی اذان ہوتی، بالعموم آقا کریم علیہ الصلات و تسلیم سنت نماز فجر اپنے کاشان اقدس میں ادا کر کے باہر تشریف لاتے، پھر جیسے ہی سرکار تشریف لاتے صحابہ کرام انتظار میں ہوتے، اشارہ ہوتا، تکبیر کہی جائے، سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ تکبیر پڑھتے، تکبیر کے بعد آقا علیہ السلام ایک دو بار صف میں یوں نظر گزارتے کہ سب لوگ صفوں میں صحیح ڈھنگ سے ہیں کہ نہیں۔ اگر اس کی تفصیل کرنے چلوں تو وقت بہت ہو جائے، آج میرے پاس وقت نہیں، کچھ طبیعت بھی علیل ہے، یہ تو دوراج بھائی کی محبت اور ہمارے کچھ دوسرے احباب کی خواہش کہ میں حاضر ہو گیا۔ خیر آقا علیہ السلام ایک نظر دیکھتے، اگر کسی کو صف میں آگے پیچھے دیکھتے تو فرماتے صفیں سیدھی کر، صفیں گھنی لگاؤ، صفیں سیدھی فرماتے، صفیں گھنی لگتی یعنی کاندھے سے کاندھا لگا کے کھڑے رہتے۔ آج ہمارا حال یہ ہے،
ہر آدمی یہ چاہتا ہے ذرا یہاں سے بھی ہٹ کے کھڑا رہوں صف میں، ذرا یہاں سے بھی ہٹ کے کھڑا رہوں صف میں، بیچ میں جگہ ہو، کشادہ ہو کہ اطمینان سے کھڑا رہوں۔ یاد رکھو یہ جو کشادگی صف میں ہے، غیب بتانے والے آقا فرماتے ہیں جو مسلمان صفوں میں کھڑے رہ کر آگے پیچھے ٹیڑھی میڑھی صف لگاتے ہیں، ایسی قوم میں اللہ تعالی اختلاف اور انتشار پیدا کر دیتا ہے، اور جس قوم کے لوگ صفوں میں گھنی صف لگانے کی بجائے بیچ بیچ میں کچھ رخنق ڈال کر کھڑے ہوتے ہیں، کچھ سوراخ اور جگہ چھوڑ کے کھڑے ہوتے ہیں، تو اس خالی جگہ میں ابلیس لعین آ کے کھڑا ہو جاتا ہے۔ اور جب مسلمان جماعت سے نماز پڑھتے ہیں تو کبھی وہ اس طرف والے کو ورغلاتا ہے، کبھی اس طرف والے کو وسوسے ڈالتا ہے۔ اس طریقے سے نماز کے اندر بھی وہ ہمارے ساتھ دشمنی کرتا ہے۔ آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا صفے لگاؤ تو گھنی لگاؤ، صفے لگاؤ تو سیدھی لگاؤ، بنیان مرسوس کی طرح، سیسا پلائی دیوار کی طرح۔ آج کچھ لوگوں سے کہو تو کہتے ہیں ارے ذرا تنگی میں اچھا نہیں لگتا، ارے آج ان نماز کی صفوں میں تنگی برداشت کر لو، انشاءاللہ کل اللہ تعالی تمہاری قبروں کی تنگی دور کر کے وہاں فراخی عطا فرما دے گا، وہاں قبریں فراخ کر دے گا، تم نبی کی راہ پر چلو، اللہ تمہیں جنت الفردوس کی راہ چلائے گا۔ پھر نماز فجر ہوتی، نماز فجر کے بعد آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم اس وقت تک وہاں جلوہ فرما ہوتے، اپنے مصلی مبارک پر ذکر و اذکار فرماتے رہتے، یہاں تک کہ اشراق کا وقت ہوتا، سورج نکل کے تقریباً 20 منٹ کے وقت گزر جاتا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اشراق ادا فرماتے، اور صحابہ میاں جہاں آقا وہاں غلام، جہاں نبی وہاں امتی، آقا جلوہ فرما ہے تو کوئی اٹھ کے نہیں جاتا، سارے صحابہ وہیں بیٹھے رہتے۔ اشراق کی نماز ہوتی، آقا علیہ السلام جب قیام فرماتے اور پھر آتے مسجد میں مصلی سے پیچھے کی طرف ایک کچھ چبوترہ جیسا ایک جگہ، ایک امتیازی مقام آقا علیہ السلام کے بیٹھک کے لیے بنایا گیا تھا، آقا علیہ السلام اس پر جلوہ فرما ہوتے، بازو میں صدیق اکبر، پھر فاروق اعظم، ادھر عثمان غنی، ادھر مولا علی، دیگر صحابہ، صحابہ کرام بیٹھے ہوتے، آقا علیہ السلام اب اپنے صحابہ پر نگاہ فرماتے، نگاہ فرمانے کے بعد سب سے پوچھتے کیا آج کوئی تم میں سے کسی نے کوئی خاص خواب دیکھا؟ اگر کوئی خواب دیکھے ہوتا وہ خواب بتاتا۔ آقا علیہ السلام خواب کی تعبیر بیان فرماتے، بسا اوقات یہ بھی ہوتا آقا علیہ السلام خود خواب دیکھے ہوتے تو اپنا خواب بیان فرماتے، اور خواب بیان کر کے اس کی تعبیر بھی بیان فرماتے، اور اسی دوران علوم و علم و حکمت کے موتی لٹاتے جاتے، اسی میں مسائل سکھاتے جاتے، اخلاق دیتے جاتے، اچھی باتیں سکھاتے جاتے، بری باتوں سے روکتے جاتے، کبھی قرآن کی آیات، کبھی اپنے مقدس کا کلمات خیر سے امت کو فیضیاب کرتے۔ صحابہ کرام گوش بر آواز ایک ایک کلمہ، ایک ایک جملہ آقا کائنات کا بغور سماعت کرتے، اپنے ذہنوں میں محفوظ رکھتے، بہت غور سے بیٹھتے، بہت غور سے سنتے، بڑے ادب سے بیٹھتے، اور پھر آقا علیہ السلام تو ایسی نگاہ رکھتے تھے کہ سامنے والوں کو جب دیکھتے تو کوئی غریب ہوتا اس کو قریب بلاتے، کوئی پریشان حال ہوتا اس کو بلاتے، کسی سے حال دریافت کرتے، کسی سے گھر کی خیریت دریافت کرتے، کسی کی عیادت کرتے، کسی کے گھر کے بات چیت، گھر والوں کے تعلق سے خیر و عافیت دریافت کرتے، اگر کوئی تکلیف میں ہوتا تو اس کی مدد فرماتے، اور اگر خود مدد نہ فرمانا ہو تو اپنے صحابہ کو حکم دیتے تم مدد کرو۔ کبھی ایسا بھی ہوتا کہ فطرت کے مطابق اللہ
اللہ کی مشیت اور مرضی، آقا علیہ السلام کچھ اور چاہتے تو کبھی ایسا بھی ہوتا کہ کوئی آ کر آقا علیہ السلام سے تنہائی میں عرض کیے ہوتا، یا رسول اللہ میری یہ یہ حاجت ہے، تو آقا علیہ السلام فرماتے کہ اچھی بات ہے، نماز تک رکو، جب میں نماز با جماعت سے فارغ ہوں گا تو میں جب کچھ پوچھوں گا تو کھڑے ہو جانا، کھڑے ہو کے اپنی حاجت بیان کرنا۔ میرے دوستو جب یہ حال ہوتا آقا علیہ السلام نماز کے بعد پوچھتے اور یہ کھڑا ہو کر اپنی حاجت بیان کرتا، نبی کی حکمت یہ ہوتی کہ یہ مسلمان جس تکلیف میں مبتلا ہے دوسرے بھائیوں کو پتہ لگ جائے، اور مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، ایک مومن دوسرے مومن کا بھائی ہے، اور اگر بھائی نہ ہو تو دل میں درد کیسے پیدا ہوگا، آنکھ میں آنسو کیسے آئیں گے۔ جیسے ہی سنتے وہ ایک غریب کی مدد کے لیے سینکڑوں صحابہ کے ہاتھ آگے بڑھ جاتے تھے، یہ قطرہ قطرہ بڑھ کر یہ دریا بن جاتا تھا، یہ دس آدمیوں کی چھوٹی چھوٹی مدد سے لوگوں کی بڑی بڑی تکلیفیں دور ہو جایا کرتی تھی۔ بہرکیف آقا علیہ السلام تقریباً چاشت کے وقت تک مسجد شریف میں جلوہ فرما ہوتے، سرکار کی بارگاہ میں صحابہ کرام بھی حاضر ہوتے، اب آقا کی اجازت سے کچھ لوگ ایک کے بعد ایک چلے بھی جاتے، اس لیے کہ کچھ مزدور تھے، کچھ کھیت میں کام کرنے والے، کچھ تاجر بازار میں سودا سلف کرنے والے۔ پھر آقا علیہ السلام چاشت کے قریب قریب اپنے کاشان اقدس میں جاتے، جس بی بی کی باری ہوتی اس بی بی کے گھر میں تشریف لے جاتے اور وہاں رہتے، بات چیت کرتے۔ اور آج بیویاں ڈرتی ہیں کہ میرا شوہر، میرا شوہر، اور شوہر بھی موچھوں پہ تاؤ دیتا ہے، میں تو شوہر بہادر ہوں۔ دیکھو میرے آقا علیہ السلام ان کا حال یہ تھا، ہر بی بی یہ چاہتی تھی کب میری باری آئے سرکار میرے گھر تشریف لائیں، کب میری باری آئے سرکار میرے گھر تشریف لائیں۔ سرکار آتے تھے، امہات المومنین فرماتی ہیں کہ آقا جب بھی اپنی ازواج سے بات کرتے تھے تو مسکرا کے بات کرتے تھے، پیار سے بات کرتے تھے، محبت سے بات کرتے تھے، کبھی کسی بی بی کو جھڑکا نہیں، مارنا تو بڑی بات ہے، کسی کو جھڑکا بھی نہیں میرے آقا نے۔ آقا علیہ السلام نے یہی تو کہا، اے میرے امتیو، اے میری امت کے مردو، تم عورتوں کو، عورتوں کی فطرت کو جانو، عورتیں اللہ نے ٹیڑھی پسلی سے پیدا کی ہے، ان کی فطرت میں کجی اور ٹیڑھ پن ہے، تم اسے سیدھا کرنا جاؤ کرنے جاؤ گے، سیدھا نہ کر پاؤ گے، ٹوٹ جائے گی، اسے حکمت کے ساتھ اپنے ڈھرے پر لے آؤ، یہی مردانگی اور کمال ہے۔ آقا علیہ السلام نے اپنی ازواج کو وہ پیار دیا، پیار ہی نہیں دیا، اگر ازواج مطہرات کچھ کھانا بنانے کے لیے کچھ سبزی وغیرہ کاٹنا ہو یا اور کوئی گھر کا کام ہو، آقا علیہ السلام نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میں کیوں کروں، بلکہ دیکھا کہ وہ دوسرے کام میں مصروف ہے، آقا علیہ السلام خود آگے بڑھ جاتے اور گھر کے کام میں مدد کرتے تھے۔ آج تو اگر کوئی نوجوان اپنی بیگم کے ساتھ تھوڑا کام کرنے لگے تو یہ جو ساس میاں ہیں یا امی بہادر ہیں یہ کہنے لگیں گی گیا میرا بیٹا، یہ تو زن مرید ہو گیا۔ میاں بیویوں کا خیال رکھنا زن مریدی نہیں ہے، بیویوں سے محبت کرنا یہ اللہ کا فرمان ہے، نبیوں کی پہچان ہے، اور نبی انبیاء و رسول کی سنت کریمہ ہے۔ آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم اس طرح اپنے گھر میں کچھ تھوڑا کام کاج کرتے، پھر بازار کا کچھ کام ہوتا، عورتیں کہتی کہ یہ کام کرنا ہے یا اس سامان کی ضرورت ہے، بشرط بوقت فرصت آقا علیہ السلام بازار بھی تشریف لے جاتے، سودا سلف بھی خرید کے لے آتے۔ اور آج ہمارے یہاں حال یہ ہے، ہم کو بہت کام ہے، اتنے کام ہیں، اتنے کام ہیں کہ گھر کا کام کرنے کی فرصت نہیں، ڈھابے پہ بیٹھ کر دو دو گھنٹے برباد کرنے کا وقت ہے، اور گھر میں ہماری بیوی بچوں کے لیے بازار سے سامان لانا ہو، میرے پاس وقت نہیں، میرے پاس وقت نہیں۔
बच्चों का काम तुम न करोगे तो क्या बाहर के लोग आके करेंगे? तुम्हारी बीवी की जरूरियात तुम न पूरी करोगे तो कौन आके पूरी करेगा? नबी ये करीम बाजार जाके सामान भी लाते और फिर उसी पे बस नहीं, दोपहर के पहले जोहर से पहले पहले अकाले सलाम ताम भी फरमाते, फिर कैलूला भी फरमाते, कैलूले के बाद फिर जोहर की अजान होती, आका करीम जोहर पढ़ने के लिए जाते, जोहर के बाद बाहर निकलते, बाहर निकलकर मेरे आका अलैहिस्सलाम फौरन यूं नहीं कि बस मस्जिद से निकले और अपना घर, बल्कि बाहर खड़े होकर सहाबाए किराम को मुलाहिजा फरमाते, कोई ज़रूरतमंद तो नहीं है, कोई परेशान हाल तो नहीं है, कोई तकलीफ़ में तो नहीं है, उसकी बात सुनकर उसके दुख का मदावा करते, उसके दर्द का दरमा करते, उसकी परेशानी दूर फरमाते, फिर काशाने अक्दस में तशरीफ़ ले जाते, असर की नमाज के लिए तशरीफ़ लाते, नमाज असर के बाद भी बाहर निकलते, दूर दराज के कोई आए हैं उन्हें भी पता था कि आका अलैहिस्सलाम सुबह के वक्त ज़्यादा इत्मीनान से मुलाकात करते हैं, असर की नमाज के बाद दुआ सलाम करते हुए आका अलैहिस्सलाम अपने काशाने अक्दस की तरफ जाते, तो गौर करना असर और मगरिब के बीच में मेरे आका अलैहिस्सलाम जितनी दूसरी अजवाजे मुबारका थी पाँच पाँच दस दस मिनट सबके घरों में मुशर्रफ फरमाते। बारी एक सा एक उम्मुल मोमिनीन की है, उनके यहाँ 24 घंटे, लेकिन जो दूसरे दूसरी अजवाज हैं असर से मगरिब के बीच में चंद मिनट 5 मिनट 7 मिनट सबके यहाँ जाते, सब बीवियों से प्यार करते, सबसे मोहब्बत की बातें करते, सबकी ज़रूरत की बातें सुनते। अब वो लोग भी तैयार हो के आ रहती, कोई शहद रखती अपने पास में, कोई हलवे रखती कि सरकार तशरीफ़ लाएंगे, सरकार को शहद से रग़बत है, सरकार को शहद पेश करेंगे, प्यार भरी बातें होती और वही चंद लम्हा उनके लिए पूरे दिन गुजारने का तस्कीन का सामान हो जाता था। फिर ये मगरिब के वक्त सरकार मस्जिद में तशरीफ़ लाते, फिर आते अपने क़यामगाह पे और कभी मगरिब बाद कभी इशाबाद सरकार खाना तनावुल फरमाते, तो खाना खाने से पहले मेरे आका अलैहिस्सलाम ये हाल फरमाते कि देखते बाहर से कोई आया तो नहीं है, मेरे से मुझसे मिलने कोई बाहर से तो नहीं आया, अगर कोई बाहर से आया है दूर से आया है तो उसके खाने का इंतज़ाम फरमाते। बारहा अपने काशाने अक्दस में या अक्सर कहते कि ऐ अली ऐ अबू बकर तुम कुछ मेहमान ले जाओ, ऐ उमर में कुछ मेहमान तुम ले जाओ, ऐ उस्मान तुम ले जाओ, ऐ साद तुम ले जाओ, ऐ सईद तुम ले जाओ, साद बिन उबादा ले जाते, साद बिन मुआज ले जाते, अंसार सहाबा ले जाते, महाजरीन सहाबा ले जाते, नबी के मेहमानों को इतनी इज्जत देते थे कि अंसार खुद भूखे रह जाते थे, अपना खाना नबी के मेहमानों को खिला देते थे। ये हाल था उन लोगों के ईसा कुर्बानी का, इसलिए कि तरबियत किन किस ऊंची बारकाह से हुई थी, और आका अलैहिस्सलाम खुद भी रोजाना रात का खाना तनहा कभी नहीं खाते थे, कभी 2 कभी 5 कभी 8 कभी 10 सहाबे किराम आका के दस्तरखान पर खाते थे। हजरत सिद्दीक अकबर का तो मामूल ही ये था कि नबी की ख्वाहिश और नबी की मर्जी भी यही थी, अबू बकर रोज रात का खाना मेरे साथ खाए, तो रोज वो वही खाते थे। कहने का मकसद ये कि इस तरह इशा के बाद आका अलैहिस्सलाम हुक्म फरमाते थे, इशा के बाद ज्यादा बिला वजह मत जागो, जल्द अज जल्द सो जाओ। हमारे बुजुर्गों ने, हमारे पीरों ने भी हमें यही कहा है, सिलसिला कादरिया बरकातिया रजविया के मशाइख ने अपने शजरे में भी लिखा है, हुजूर ताज शरिया के शजरे में भी एक बार हमने पढ़ा कि लिखा था ऐशा की नमाज के बाद बिला वजह मत जागो, जल्द अज जल्द सोने का इंतज़ाम करो, और जितने ऐशा के बाद के जो वज़ाइफ हैं वो वज़ाइफ पढ़ो और फौरन सो जाओ। और उसमें यह भी लिखा अगर वाकई कोई ज़रूरत का काम है तो उस काम को पहले अंजाम दो और वहाँ से आकर वजीफा पढ़ो और सो जाओ, अल्लाह का नाम दे के सो जाओ। इस तरीके से आका अलैहिस्सलाम भी जल्द सोते, और जब
تہجد کا وقت ہوتا اٹھانا نہ پڑتا، میرے آقا خود بیدار ہو جاتے، اب بیدار ہو کر تہجد ادا فرماتے، لمبی لمبی نمازیں، ایسی ایسی نمازیں۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں آقا کریم تہجد اس طرح ادا فرماتے کہ ہمارے حجرے میں جگہ کم تھی، میں قبلے کی طرف سوئی ہوئی ہوتی، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے صرف اتنی جگہ تھی کہ وہ نماز پڑھتے، اور نماز کے لیے بھی پورا جو اس وہ جگہ تنگ ہوتی، سرکار لمبا قیام فرماتے، لمبا رکوع فرماتے، پھر جب سجدے کا وقت آتا آقا کریم میرے پیروں کو اشارہ کرتے، میں اپنے پیر سمیٹ لیتی، آقا علیہ السلام سجدے ادا فرماتے، اور پھر جب میں سرکار کے سجدے کو دیکھ لیتی میں پھر پیر لمبا کر لیتی کہ بڑی لمبی لمبی سرکار نمازیں ادا فرماتے ہیں۔ میرے دوستو ذرا دیکھو کہ میرے آقا رات کے نمازی بھی ہیں، دن کے غازی بھی ہیں، اور مسجد کے امام بھی ہیں، امام ہے مسجد میں اور کرنیل اور جرنیل ہیں میدان جنگ میں۔ میرے آقا محاذ کے بھی ممبر ہے، محاذ کے بھی سپاہی ہیں اور ممبر کے بھی سپاہی ہیں، محاذ و ممبر یہ دونوں میرے آقا کے ٹھکانے ہیں۔ آقا علیہ السلام یہ تہجد ادا فرماتے، اور جب وقت تنگ ہو جاتا اپنی ازواج کو بھی اٹھاتے کہ اٹھو اللہ کو یاد کرو۔ اسی پہ بس نہیں، روزانہ سرکار مسجد جانے سے پہلے تہجد کے وقت اپنے کاشانے اقدس سے نکلتے، نکل کر اس جگہ آتے جسے آج محراب تہجد کہا جاتا ہے۔ آج آپ کو تو پتہ بھی نہیں کبھی ہمارا آپ کا وہاں حسن اتفاق ہو، ملاقات ہو، تو ہم بتائیں کہ سرکار مسجد نبوی میں کہاں کہاں نماز تہجد ادا فرماتے تھے۔ ترکوں نے، اہل محبت نے نشان بنایا، نجدیوں نے اس نشان کو ڈھانپ دیا، لیکن امام احمد رضا کے غلاموں سے کوئی چیز چھپا نہیں سکتے۔ ہم بتائیں گے کہ دیکھو کہاں محراب تہجد تھا، آقا علیہ السلام اس محراب تہجد کی سیدھ میں آگے بڑھتے اور آگے جاتے، اور ایک جگہ کھڑے ہو کر آواز دیتے، اے اہل بیت اٹھو نماز، علی اٹھو صلات، فاطمہ اٹھو صلات۔ اپنی بیٹی فاطمہ کو، اپنے داماد حضرت علی مرتضیٰ کو نام لے لے کر پکارتے، صلات صلات صلات، تہجد تہجد، اٹھو اٹھو۔ ارے میاں شادی کر دینے کے بعد بھی بیٹی اور داماد کا خیال دینداری کی طرف دلانے کی یہ سنت نبی پاک نے ہمیں عطا فرمائی ہے، اور آج ہم اپنے جوان بیٹے بیٹیوں کو نمازی نہیں بنا پا رہے ہیں۔ اور میں نمازی کیا بنائیں گے، جب ہم خود ہی نمازی نہیں ہیں تو ہم دوسروں کو کیا سبق دیں گے؟ ہم سبق تو دے رہے ہیں لوگوں کو کہ ذرا موبائل کم دیکھو، موبائل کم دیکھو، واٹس ایپ فیس بک کم دیکھو، واٹس ایپ اور ٹیوٹر کم دیکھو، لیکن ہم ہی دن بھر ٹکر ٹکر کیے رہتے ہیں، تو ہمیں دیکھ کر ہمارے بچے بھی اس بلا میں مبتلا نہ ہوں تو پھر کیا ہو؟ یقینی بات یہی ہے کہ دینداری پھیلانے سے پہلے ہمیں خود دیندار بننا پڑے گا۔ آپ تمام حضرات سے فقیر گزارش کرتا ہے کہ اس گنہگار فقیر حقیر کے لیے دعا کریں کہ اللہ مجھے وہی کہنے والا بنائے کہ کہنے سے پہلے میں خود اس نیک باتوں پہ عمل کرنے والا بن جاؤں، اللہ کہنے سے پہلے مجھے نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ بہرکیف پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم فجر کے وقت اب کاشانِ اقدس سے نکلتے، نماز فجر ادا کرتے، اور بہت ساری تفصیل میں نے ایک ہلکا سا خاکہ آپ کے سامنے پیش کیا، اسی میں اگر کسی کے یہاں جنازہ ہو جاتا آقا علیہ السلام ان کی میت میں تشریف لے جاتے، صحابہ کرام کے جنازے میں جاتے، غریب کے یہاں جاتے، امیر کے یہاں جاتے، کوئی دعوت دے دیتا ان کی دعوت قبول فرماتے، کوئی عقیقے میں بلاتا سرکار تشریف لے جاتے، کوئی ولیمے میں بلاتا سرکار تشریف لے جاتے، اور سرکار علیہ السلام امر بالمعروف فرماتے ہر وقت ہر گھڑی ہر حال ہر آن۔ میرے آقا کوئی بھی کام کرتا ہوا دیکھتے، اسے
خلاف اسلام پاتے فوراً ٹوک دیتے، صحیح راستہ بتاتے، اور نیک کام کرنا ہوتا تو آقا کریم اس نیک کام کی تائید فرماتے۔ بہر قید یہ سب باتوں کو ختم کرتے ہوئے اخیر میں دو تین جملے پھر نکاح کے تعلق سے عرض کروں کہ رب نے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ یہ رسول پاک کی مقدس زندگی تمہارے لیے بہترین نمونہ حیات ہے۔ میرے آقا نے زندگی کا ہر عمل کر کے اپنی امت کے ہر فرد کو، قیامت تک کے آنے والے ہر فرد کو، اس کے ہر ضرورت کے وقت میں ہدایت کا سامان بہم پہنچایا ہے۔ یہ جو نکاح ہے، نکاح میرے آقا نے خود اپنے بھی نکاح فرمائے، اپنی بیٹیوں کے، شہزادیوں کے نکاح فرمائے، اپنے اہل قرب و اقربا کے نکاح فرمائے، اور نکاح کے باقاعدہ اصول و ضوابط عطا فرمائے، کہاں تک خوشی منائی جا سکتی ہے، کہاں تک خوشی منانے کے بعد اس کے آگے نہیں بڑھا جا سکتا، کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے، آقا علیہ السلام نے سب بتایا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم بھی اپنی زندگی کا ہر کام نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مطابق کریں، اور ہم بھی اس پیغام پر عمل کریں کہ کی محمد سے وفا، تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح و قلم تیرے ہیں، اور ہمیں کرنی ہے شہنشاہ بطحا کی رضا جوئی، وہ اپنے ہو گئے تو رحمت پروردگار اپنی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔ ہمارے ملت چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور اپنے مفید مشوروں سے، کمنٹ سے، مثبت کمنٹ سے ہمیں نوازیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں تاکہ ہم ہمارے پیغام کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچا سکیں۔